अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अपनी इस छोटी सी वीडियो के ज़रिए आज मैं फिर आपके सामने एक कहानी लेकर हाजिर हूँ जो हमें ये सिखाती है कि सामने वाले इंसान के दिल में क्या है ये हमें नहीं पता। हम आँख मीचकर उस पर भरोसा कर लेते हैं, लेकिन वो हमारे लिए क्या सोच कर बैठा होता है, उसने अपने दिल में क्या खार पाली हुई होती है, ये हमें अक्सर मालूम नहीं होता। आज की हमारी कहानी भी इसी बात से रिलेटेड है, जो हमें सिखाती है कि हमें किसी पर भी आँख मीचकर भरोसा नहीं करना चाहिए, चाहे फिर वो हमारा कितना भी सगा क्यों ना हो और हम कितने ही पुराने दिनों से उसे क्यों ना जानते हों। तो आइए शुरू करते हैं आज की कहानी, जिसका टाइटल है मोहब्बत और जंग। तो चलिए शुरू करते हैं। एक लड़की थी सबा, जो ब्यूटी पार्लर का काम किया करती थी और वो एक लड़के से बेहद मोहब्बत करती थी जिसका नाम था रिजवान। रिजवान भी सबा से बहुत मोहब्बत करता था। एक दूसरे के साथ रहने की कस्में तक खाई थी, बहुत सारे वादे किए थे। सबा की अम्मी को भी इस रिश्ते से कोई एतराज़ नहीं था, क्योंकि उनके शौहर एक कार एक्सीडेंट में मारे गए थे और सबा और उसकी अम्मी इस पूरी दुनिया में अकेले रह गए थे। अक्सर रिजवान उनके घर आया जाया करता था उनका हालचाल पूछने के लिए, और वो जल्द ही अपने अम्मी अब्बू को सबा के घर भेजने वाला था, सबा का हाथ मांगने के लिए। और एक दिन उसने इस जिक्र को अपने घर वालों के सामने रखा कि मैं सबा से शादी करना चाहता हूँ। मेरे घर में अगर कोई दुल्हन बनकर आएगी तो वो सिर्फ सबा होगी और कोई नहीं। लेकिन रिजवान की अम्मी को ये रिश्ता हरगिज़ मंजूर न था। वो अपनी भांजी शाजिया को रिजवान की दुल्हन बनते देखना चाहती थी और ये उनकी बेहद अजीज़ तमन्ना थी। लेकिन रिजवान ने भी साफ साफ कह दिया था कि वो सबा से ही शादी करेगा और किसी से नहीं। रिजवान के अब्बू, जो अपनी बेगम से बहुत मोहब्बत किया करते थे, उन्होंने रिजवान से कहा कि तुम्हें शादिया से ही शादी करनी पड़ेगी और तुम सबा को भूल जाओ। मैं जानता हूँ कि उसके वालिद नहीं हैं, वो और उसकी अम्मी इस दुनिया में अकेली हैं। मैं तुमसे वादा करता हूँ कि सबा का रिश्ता मैं बहुत अच्छे ख़ानदान में करवाऊँगा। ज़रा तुम अपनी अम्मी की हालत तो देखो, वो कितना बीमार हो गई हैं इस सदमे में कि तुम शाजिया से नहीं बल्कि सबा से शादी करना चाहते हो। जब से शाजिया पैदा हुई है, तुम्हारी अम्मी का बस एक ही अरमान था कि वो दुल्हन बनकर इस घर में आए। मान जाओ बेटा, मान जाओ रिजवान, मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ता हूँ। रिजवान ने आगे बढ़कर अपने वालिद के हाथ चूम लिए और कहा, ठीक है अब्बू, जैसा आप चाहते हैं वैसा ही होगा। इस घर में दुल्हन बनकर सबा नहीं बल्कि शाजिया ही आएगी, मैं आपसे वादा करता हूँ। फिर उसने सबा को फ़ोन किया और उससे कहा कि मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ सबा, एक आखिरी बार। आखिरी बार? सबा की आवाज़ में अजीब सी हैरत थी। रिजवान ने कहा, हाँ सबा, मैं तुम्हें सब मिलकर बताऊँगा। फिर वो सबा से मुलाकात के लिए निकल पड़ा। उसने सबा से कहा कि देखो सबा, मैं तुमसे शादी नहीं कर सकता, मेरी कुछ मजबूरियां हैं। मेरी अम्मी जो शदीद बीमार हो गई हैं, ये सोच सोच कर कि शाजिया नहीं तुम उस घर में दुल्हन बनकर आने वाली हो, मैं ये बात बर्दाश्त नहीं कर पा रहा हूँ। अगर मैंने तुमसे शादी की और मेरी अम्मी को कुछ हो गया तो मैं ज़िंदगी भर अपने आप को कभी माफ़ नहीं कर पाऊँगा। इससे अच्छा तो ये होगा कि मैं अपने दिल पर पत्थर रखकर शाजिया से ही शादी कर लूँ। ये तुम क्या कह रहे हो रिजवान? सबा ज़ार ज़ार रोने लगी, लेकिन रिजवान ने उसे समझाया कि तुम समझने की कोशिश करो सबा, अपनी अम्मी के जनाजे के ऊपर पैर रखकर मैं तुमसे शादी हरगिज़ नहीं कर सकता। उसने सबा को चुप करा। थोड़ी देर बाद सबा की भी समझ में बात आ गई और वो भी मान गई और उसने कहा, ठीक है रिजवान, अगर तुम्हारी अम्मी और तुम ऐसा ही चाहते हो तो तुम शाजिया से ही शादी करो, लेकिन क्या अगर मैं तुमसे कुछ मांगूं तो तुम मुझे दोगे? रिजवान ने कहा, हाँ बिल्कुल, मांगो तो सही, जो मुझसे बन पड़ेगा मैं तुम्हारे लिए करूँगा सबा। सबा ने कहा, तो ठीक है, मैं तुम्हारी दुल्हन को अपने हाथों से सजाना चाहती हूँ, मैं उसे अपने हाथों से दुल्हन बनाना चाहती हूँ। क्या तुम वलीमे में
اسے مجھ سے تیار کرواؤ گے؟ رضوان نے فوراً ہاں کر دی اور کہا ٹھیک ہے صبا، اگر تم ایسا چاہتی ہو تو ولیمے میں شازیہ کو تم ہی تیار کرنا، میں اسے بھیج دوں گا۔ اور وہ چل دیا۔ دیکھتے دیکھتے شادی کی تیاریاں شروع ہو گئیں، سب کام نمٹ گئے اور ولیمے کا دن بھی آ گیا۔ جس دن رضوان کی دلہن شازیہ کو صبا نے تیار کرنا تھا، رضوان نے اپنے چھوٹے بھائی کے ساتھ اپنے دونوں چھوٹی بہنیں ترنم اور نازیہ کو اور اپنی دلہن شازیہ کو صبا بیوٹی پارلر بھیج دیا۔ ترنم اور نازیہ کو صبا نے لڑکیوں کے حوالے کر دیا پارٹی میک اپ کرنے کے لیے، اور خود شازیہ کو تیار کرنے لگی۔ ترنم اور نازیہ کا میک اپ کمپلیٹ ہو گیا تھا تو وہ گھر جانے کے لیے اٹھیں، لیکن شازیہ کا ابھی ہیئر اسٹائل بنانا باقی تھا۔ تو صبا نے کہا ٹھیک ہے نازیہ اور تبسم، تم نعمان کو فون کر لو، وہ تمہیں آ کر لے جائے گا۔ نعمان رضوان کا چھوٹا بھائی تھا جو تبسم، شازیہ اور نازیہ کو بیوٹی پارلر میں چھوڑ کر تھوڑی دیر کے لیے واپس گھر چلا گیا تھا کیونکہ ولیمے کے کام بھی دیکھنے تھے۔ صبا نے کہا نعمان سے کہنا کہ گجرے بھی لیتا آئے، شازیہ کے بالوں میں لگانے ہیں۔ ترنم اور نازیہ نے ایسا ہی کیا، انہوں نے اپنے بھائی کو فون کر کے بلا لیا اور گجرے لانے کے لیے کہا۔ تھوڑی دیر بعد ہی نعمان آ گیا، اس کے ہاتھوں میں گجرے کے بنڈل تھے۔ تبسم نے آگے بڑھ کر کہا بھائی، بھابھی کا میک اپ تو ہو گیا ہے، ابھی گجرے لگانا باقی ہے اور ہیئر اسٹائل کرنا باقی ہے، آپ ہمیں لے کر گھر چلیں، رضوان بھائی آ کر شازیہ بھابھی کو یہاں سے لے جائیں گے۔ ترنم اور نازیہ نے ایک نظر اپنی تیار ہوئی ہوئی بھابھی پر ڈالی اور مسکرا کر آگے بڑھ گئیں۔ صبا نے شازیہ کا میک اپ بہت ہی دل سے کیا تھا، وہ بہت ہی خوبصورت لگ رہی تھی۔ ترنم اور نازیہ کے جانے کے بعد صبا نے شازیہ کو اس طرح سے بٹھایا کہ ہیئر اسٹائل بناتے وقت شیشہ نہ دکھائی دے، اور خود شازیہ کے بال بنانے لگی۔ اس نے بالوں میں گجرے بھی لگائے اور اوپر سے دوپٹہ سیٹ کر دیا۔ تھوڑی دیر بعد ہی اس نے رضوان کو کال کیا کہ تمہاری دلہن تیار ہے، آ کر لے جاؤ۔ تھوڑی دیر بعد ہی رضوان صبا بیوٹی پارلر کے سامنے کھڑا تھا۔ تھوڑی دیر بعد ہی صبا شازیہ کو لے کر باہر آئی، لیکن رضوان کی نظر شازیہ پر نہیں بلکہ صبا پر ہی اٹک گئی، کیونکہ وہ سچ میں صبا سے دل سے محبت کرتا تھا۔ صبا رضوان کو دیکھ کر مسکرائی اور واپس چلی گئی۔ رضوان اور شازیہ گھر کے لیے نکل گئے، لیکن جب شازیہ کو اسٹیج پر لے جایا جا رہا تھا تو سبھی مہمان دلہن کو عجیب و غریب نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ تبسم اور نازیہ بھی اپنی بھابھی کو عجیب عجیب سی نظروں سے دیکھ رہی تھیں۔ انہوں نے اپنے بھائی رضوان سے کہا ہائے اللہ بھائی جان، یہ کیا؟ رضوان نے ان دونوں کی طرف دیکھا اور بولا کیا ہوا تبسم، کیا ہوا نازیہ؟ بھائی ذرا بھابھی کی طرف دیکھیں تو صحیح، کیا حال کیا ہے شازیہ بھابھی کا اس صبا نے؟ رضوان نے جب پیچھے مڑ کر دیکھا تو شازیہ اسٹیج پر بیٹھی تھی اور اس کے بال، ان کا اتنا اونچا جوڑا تھا کہ وہ اونٹ کی گہار جیسا لگ رہا تھا۔ ایک تو اتنا اونچا جوڑا، اوپر سے اس پر گجرے لگے ہوئے جو اس کے آدھے گالوں کو ڈھک رہے تھے، اور اس کے اوپر دوپٹہ سیٹ تھا۔ اسے پچھتاوا یوں ہو رہا تھا کہ جب وہ شازیہ کو لینے گیا تھا تو اس نے صبا کے بدلے شازیہ کو دیکھا ہوتا تو ایسا نہیں ہوتا شاید، اور وہ صبا کو وہیں پھٹکار لگاتا۔ تھوڑی دیر بعد ہی مہمانوں کے آنے کا شور مچ گیا۔ شازیہ کی بہن شگفتہ رضوان سے ہنستے ہوئے بولی وہ تو اچھا ہے، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہماری آپی نین نقش کی بہت تیکھی اور خوبصورت ہیں، ورنہ پارلر والی نے تو کارٹون بنانے میں کوئی کسر ہی نہیں چھوڑی۔ رضوان شرمندہ ہو کر بس ہلکا سا مسکرا کر رہ گیا، اور ایک کونے میں جا کر اس نے صبا کو فون لگایا۔ ادھر سے صبا کی آواز گونجی کیوں رضوان، سارے دکھ میں ہی سہوں، سارے غم میرے اکیلی کی زندگی میں ہی، کچھ دکھ تمہارے حصے میں بھی تو آنا چاہیے۔ پھر رضوان نے فون کاٹ دیا، لیکن اس کے بعد اس نے صبا کا نمبر بلاک کر دیا اور آگے قدم بڑھا دیے اپنی نئی نویلی دلہن کو منانے کے لیے۔ تو یہ تھی آج کی چھوٹی سی کہانی، امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔
کیا صبا نے صحیح کیا یا غلط؟ امید کرتی ہوں آپ کو یہ چھوٹی سی کہانی پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو میں کوئی بھی بات اچھی لگی ہو، کچھ بھی اچھا لگا ہو تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریے گا، ویڈیو کو ایک لائک ضرور کریے گا اور شیئر ضرور کریے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ بلاگ میں۔ اللہ حافظ۔